Hello, my dear dragon disciples. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आप सबका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए डॉन हैबिट को। एक तो ये कि न्यूज़पेपर का नाम डॉन है, और दूसरा ये कि डॉन सुबह के वक्त को कहते हैं। तो अर्ली जो है वो जागना भी हमारी एक टास्क है कि हमने इसकी भी हैबिट जो है वो बनानी है, और साथ में न्यूज़पेपर को पढ़ने की भी। लेकिन इससे पहले मैं एक दो चीज़ आपसे कहना चाहूँगी। वो ये है कि आपके जो भी प्यारे बड़े हो चुके हैं, अब अगर वो कैरियर की दौड़ से आउट हो चुके हैं, तो आप उनसे ये ज़रूर पूछिएगा कि अगर आपकी इंग्लिश ए क्लास होती तो क्या आप उसमें अभी आपकी लाइफ कुछ बेटर होती। और अभी जो लोग परफॉर्म कर रहे हैं उनसे पूछिए कि आप क्या सोचते हैं कि आपका इस वक्त सबसे ज़्यादा हर्डल क्या है। देखें, सबसे पहली चीज़ जो है ना वो अपना इंसान का नफ्स होता है। तो नफ्स पे पाँव रखिए। नफ्स आपको सुबह उठने से भी रोकेगा, और जाहिर है अखबार पढ़ने से आज तक उसने रोका हुआ आपको, और आप रुके हुए हैं। यही वजह है कि कहीं ना कहीं पीछे हैं, कहीं ना कहीं पीछे हैं। तो जी, ये आर्टिकल मैंने आपको सुनाना था। जावेद चौधरी साहब ने लिखा है इसको 15 दिसंबर 2024 को, और उस वक्त से मैं किसी न किसी हद तक मेरी ये कोशिश थी कि किसी न किसी तरह जो है वो लोगों को डाउन पे लगाया जाए। लेकिन ये है कि डाउन के लिए कुछ चीज़ें नहीं हो पा रही थी। लेकिन फिर अल्लाह ने मुझे ये आइडिया दिया, और मैं आपके सामने हूँ इस वक्त। जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो हमारे ग्रुप के अंदर काफ़ी लोग हो चुके हैं, 40 के करीब तो हैं ही। तो ये है जी आर्टिकल, और इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक भी दे दूँगी। आप उस लिंक को जो है वो क्लिक करके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। जी, 15 दिसंबर को जावेद चौधरी साहब ने कॉलम लिखा है 2024 में, अब 2025 में हैं हम। वो कहते हैं कि वो मुझे बाहर तक छोड़ने आया और रुखसत करने से पहले मुस्कुरा कर बोला, आपने यकीन मुझे पहचाना नहीं होगा, मैं आपका शागिर्द रहा हूँ। मैंने भी मुस्कुरा कर जवाब दिया, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैंने आपको वाकई नहीं पहचाना। वो हंस कर बोला, ये मेरे बचपन की बात है, मैं नालायक स्टूडेंट था, हमें स्कूल से छुट्टियाँ थीं, आपने शहर में फ्री कोचिंग सेंटर खोला था, आप सारा दिन नालायक स्टूडेंट्स को पढ़ाते रहते थे, मैं भी उन स्टूडेंट्स में शामिल था। मैंने जहन पर जोर दिया, और मुझे अचानक याद आ गया मैं कॉलेज के दौर में लाला मूसा में अपने चंद दोस्तों के साथ कोचिंग सेंटर चलाता था। हमें एक प्राइवेट स्कूल ने छुट्टियों में एक क्लासरूम दे दिया था। हम शहर में बैनर लगा देते थे, तालिब इल्म आते थे और हम उन्हें सारा दिन पढ़ाते रहते थे। मैं अच्छा उस्ताद नहीं था, लिहाजा मैं सारा दिन बच्चों को कहानियाँ सुनाता रहता था। बच्चे हमेशा कहानियों में दिलचस्पी लेते हैं, वो सारा दिन मेरे गिर्द बैठे रहते थे। यह सिलसिला चंद साल चला, लेकिन फिर मैं यूनिवर्सिटी शिफ्ट हो गया और यूँ ये प्रोजेक्ट ख़त्म हो गया। मैंने उस दौर को याद किया, हंसा और उससे पूछा, आप किस सेशन में थे। उसने कहकर लगा कर जवाब दिया, सर मैं सिर्फ 3 दिन के लिए आपकी क्लास में आया था, लेकिन उन 3 दिनों ने मेरी ज़िंदगी बदल दी। मैं हैरत से उसकी तरफ देखने लगा। इंसान की फितरत है, जब कोई शख्स उसकी तारीफ़ करता है तो वो तन मन से खुश हो जाता है। मुझे भी अपनी अहमियत का एहसास हुआ और मेरा सीना फ़ख्र से फूल गया। मैं थोड़ी देर रुक कर बोला, आपने हमें शेक्सपियर के बारे में बताया था और आखिर में कहा था अंग्रेज़ी ज़बान के सबसे बड़े अदीब, शायर और ड्रामा निगार के पास सिर्फ 250 लफ्ज़ थे, और ये उन 250 लफ्ज़ों के साथ अंग्रेज़ी दुनिया का सबसे बड़ा शायर और अदीब बन गया। ये वैसे स्टोरी है बिल्कुल। आपने 250 लफ्ज़ों वाली बात को सीरियस नहीं लेना। आप चैट जीपीटी और बाकी गूगल के सोर्सेज से देख लीजिएगा, बहुत लफ्ज़ थे उसके पास, शेक्सपियर के पास। हाँ, फिर क्या था के पास सिर्फ 250 लफ्ज़ थे, और यूँ उन 250 लफ्ज़ों के साथ अंग्रेज़ी दुनिया का सबसे बड़ा शायर और अदीब बन गया। आप लोग अगर रोज़ाना सिर्फ एक नया लफ्ज़ सीख लें या अंग्रेज़ी का एक फ़िक्रा रोज़ याद कर लें, तो आप महीने में 30 लफ्ज़ या फ़िक्रे सीख जाएंगे, और साल में 365। यूँ आप शेक्सपियर से भी आगे निकल जाएंगे। वो रुका और फिर हंसकर बोला, आपके हाथ में डॉन अखबार था, आपने उसकी हेडलाइन सर्कल की और वो सर्कल दिखाकर कहा, आपको सिर्फ एक अखबार ख़रीदना है और वो पूरा पढ़ना है। मुश्किल फ़िक्रे किसी नोटबुक में लिखने हैं और फिर उन्हें याद करना है। आप रोज़ नया फ़िक्रा याद करें
اور پچھلے فکرے دہراتے چلے جائیں. آپ ایک سال میں پورے انگریزی ڈان بن جائیں گے. یہ جو سینٹینسز والی اس کی بات ہے نا، یہ واقعی بالکل ٹرو ہے. میں اس سے ایگری کرتی ہوں. جو سینٹینسز ہوتے ہیں نا، وہ انفیکٹ فاؤنڈیشن بناتے ہیں. آپ اسی فاؤنڈیشن کے اوپر نا مزید عمارت بنا لیتے ہیں. تو یہ فکروں والی بات ٹھیک ہے. انشاءاللہ ہمیں بھی آرٹیکلز میں، ٹیوٹوریلز میں، جو بھی ایڈیٹوریلز میں فکرے اچھے لگیں گے، ہم ان کی ایک لسٹ بنایا کریں گے. ہر مہینے کی الگ لسٹ بنائیں گے. تو جی، آپ کی بات میرے دل کو لگی. کلاس کے آخر میں آپ کا وہ اخبار میں گھر لے گیا. نوٹ بک خریدی، ہیڈ لائن کے مشکل الفاظ اور فکرے اس میں لکھے اور انہیں زبانی یاد کرنے لگا. آپ یقین کریں، رات تک میں 10 فکرے یاد کر گیا تھا. اگلے دن میں نے پچھلے فکرے دہرائے اور 10 نئے فکرے سیکھ لی. یہ بھی ہو گیا. میں اب روز نئے فکرے لکھتا تھا، انہیں یاد کرتا تھا اور پرانے دہراتا جاتا تھا. میں شروع میں 10 فکرے یاد کرتا تھا، لیکن پھر میری سپیڈ کم ہو گئی. میں 10 سے 5 پر آ، پھر روزانہ ایک فکرہ سیکھنے لگا. لیکن اس وقت تک میرا لینگویج بینک بڑا ہو چکا تھا. میری ووکیبلری بھی بڑھ چکی تھی اور میرے پاس تو 250 اچھے فکرے بھی جمع ہو چکے تھے. میں جب یہ فکرے کلاس میں دہراتا تھا یا انگریزی کے مضامین میں لکھتا تھا تو میرے کلاس فیلوز کے ساتھ ساتھ استاد بھی حیران ہو جاتے تھے. اس کامیابی نے مجھے حوصلہ دیا اور میں آگے بڑھتا چلا گیا. وہ رکا، لمبی سانس لی اور پھر رک کر بولا، مجھے چند ہفتے بعد ایک اور حقیقت کا ادراک ہوا. ہمارے معاشرے میں سوٹ اور انگریزی آپ کے تمام عیبوں اور نالائکیوں پر پردہ ڈال دیتی ہے. آپ کو بس انگریزی کے 10-15 اچھے فکرے آنے چاہیے اور آپ کے کپڑے اچھے، مہنگے اور صاف ستھرے ہونے چاہیے، اور لوگ آپ کو عقل مند، ذہین اور کامیابی سمجھنے لگتے ہیں، اور جینیس بھی. مجھے جب اس کا ادراک ہوا تو میں نے انگریزی پر اپنا فوکس بڑھا لیا. میں روز نوٹ بک میں نئے فکرے لکھتا تھا اور پرانے دہراتا تھا. میں یہ نوٹ بک ہر وقت اپنے پاس رکھتا تھا. نوٹ بک ایک ایسا طوطا بن چکی تھی جس میں میری جان تھی. میں آگے بڑھتا رہا، لیکن پھر 2 نئے چیلنجز آ گئے. میں انگریزی لکھنے اور بولنے میں اچھا نہیں تھا. میں اس کے 2 حل نکال لیے. میں یاد کیے ہوئے فکروں کو لکھ کر پریکٹس کرنے لگا. میں روز 1 گھنٹہ انگریزی لکھتا تھا. اس سے میری ہینڈ رائٹنگ بھی اچھی ہو گئی اور میرے ہاتھ میں روانی بھی آ گئی. جبکہ بولنے کے لیے میں نے BBC سننا شروع کر دیا. اس زمانے میں گھر میں ریڈیو سنا جاتا تھا. میں روز ریڈیو پر BBC کی خبریں سنتا تھا اور انگریزی کے لفظ اور فکرے سن کر یاد کرتا تھا. میں نے بعد ازاں اپنے ایک کزن سے چھوٹا سا ٹیپ ریکارڈر لے لیا تھا. میں خبرنامہ ریکارڈ کر لیتا تھا اور اسے بار بار سنتا تھا. مجھے پھر کسی نے بتایا انگلینڈ سے لینگویج کورس ملتے ہیں. یہ کیسٹ کی شکل میں ہوتے ہیں اور آپ سن کر انگریزی سیکھ جاتے ہیں. میرے پاس اتنے وسائل نہیں تھے کہ میں انگلینڈ سے کورس منگوا سکتا، لیکن پھر اللہ نے کرم کیا. میرے کلاس فیلو کے بڑے بھائی لاہور میں پڑھتے تھے. انہوں نے بتایا لاہور میں برٹش کونسل ہے اور یہ سارے کورس اس میں موجود ہیں. وہ کونسل کے ممبر تھے. وہ مجھے وہاں سے کورس لا دیتے اور میں سن کر سیکھتا جاتا تھا. وہ بہت اچھے انسان تھے. انہوں نے بعد ازاں مجھے انگلینڈ سے کورسز منگوا بھی دیے. میں نے وہ کورس اتنے سنے کہ کیسٹس کھس گئیں اور میں انگریزوں کے لہجے میں انگریزی بولنے لگا. میرے دوست احباب اور رشتے دار مجھے انگریزوں کے لہجے میں انگریزی بولتے دیکھتے تو وہ پاگل سمجھنے لگتے تھے اور میرا مذاق اڑاتے تھے. میں یہ دیکھ کر ڈپریشن میں چلا گیا اور خودکشی کا فیصلہ کر لیا. لیکن پھر ایک اور ٹرن آ گیا. میں اگلی چھٹیوں میں دوبارہ آپ کی فری کوچنگ کلاس میں چلا گیا. میں آپ سے وہاں ملا تو میں نے آپ کو اپنے سے زیادہ پاگل محسوس کیا. آپ کے بال داغے اور ناخن پڑے ہوئے تھے، دانت بھی گندے تھے اور کپڑے بھی. میں آپ کو دیکھ کر ڈر گیا. آپ حلیے سے وحشی نظر آتے تھے. وہ رکا اور ہنس کر بولا، میں نے آپ سے وجہ پوچھی تو آپ نے بتایا میں آج کل پیپرز کی تیاری کر رہا ہوں. میرے پاس بال کٹوانے اور کپڑے بدلنے کا وقت نہیں. میں نے آپ سے پوچھا کیا آپ لوگوں کی باتوں سے متاثر نہیں ہوتے؟ آپ نے ہنس کر جواب دیا، میرے بھائی، انسان جب تک پاگل سمجھا نہ جائے اس وقت تک ترقی نہیں کرتا. مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی تھی. آپ نے وضاحت کی تھی انسان زندگی میں جب کوئی چیز حاصل کرنا چاہے تو اس ایکسٹریم پر جانا چاہیے جہاں لوگ اسے پاگل سمجھنا شروع کر دیں. اسے کامیابی اس وقت ملتی ہے. آپ کا کہنا تھا میں کل کپڑے بدل لوں گا، شیو بھی کر لوں گا، بال اور ناخن بھی کٹوا لوں گا. لیکن اگر میں نے امتحان کا موقع ضائع کر دیا تو یہ موقع شاید مجھے دوبارہ نہ ملے. لہٰذا میں اس پر فوکس کر رہا ہوں. لوگ مجھے آج پاگل سمجھ رہے ہیں، لیکن کل جب میں کامیاب ہو جاؤں گا تو میرا یہی پاگل پن لوگوں کے لیے مثال بن جائے گا. لوگ اپنے بچوں کو میری کہانی سنایا کریں گے. چنانچہ ہمیں دوسروں کی رائے پر توجہ دینے کی بجائے کام پر فوکس کرنا چاہیے. مجھے دوسرا نسخہ بھی مل گیا. چنانچہ میں واپس آیا اور دوبارہ کام میں جٹ گیا. میں نے اب لکھنے اور بولنے دونوں کی پریکٹس شروع کر دی تھی. وہ رکا، لمبا سانس لیا اور اس بار اس کی آنکھوں میں آنسو تھے. اس نے کہا، سر آپ یقین کریں پورے اسکول اور پھر کالج میں مجھ سے اچھا انگریزی بولنے، لکھنے اور پڑھنے والا کوئی نہیں تھا. میں نے اس پریکٹس میں ایک اور چیز لرن کی. انسان اگر کسی ایک چیز میں ماسٹری حاصل کر لے، یہ اب آپ نے نوٹ کرنا
کہ انسان اگر کسی ایک چیز میں ماسٹری حاصل کر لے تو باقی تمام فن چل کر اس کے پاس آ جاتے ہیں. میری انگریزی نے مجھے دوسرے تمام مضامین میں بھی مدد دی اور پھر میں ٹاپ کرتا چلا گیا، یہاں تک کہ میں نے ایم بی اے کیا، اسکالرشپ پر باہر گیا، ملٹی نیشنل کمپنیوں میں کام کیا، پاکستان آیا، اپنا کام سٹارٹ کیا اور آج اللہ تعالیٰ کے کرم سے آپ کے سامنے ہوں. مجھے اس کی کہانی نے ششتر کر دیا، میں حیران ہو گیا اور بچپن کی پڑھی ہوئی وہ کہاوت یاد آ گئی جس میں بتانے والے نے بتایا تھا انسان کو لمبے چوڑے فلسفے اور دانش کی ضرورت نہیں ہوتی، اللہ کا کرم ہو تو ایک فکرہ پوری نسلیں بدل دیتا ہے. ہم چند دوستوں نے جوانی میں شغل کے طور پر فری کوچنگ سینٹر بنایا تھا. ہم چھٹیوں میں اسکول کے بچوں کو اکٹھا کر کے مہینہ 2 مہینہ فری پڑھاتے تھے. یہ یونٹی کی سمجھ آئی، یہ دوست تھے نا، اکٹھے ہو گئے اور انہوں نے یہ کام کیا. تو جوانی میں شغل کے طور پر فری کوچنگ سینٹر بنایا تھا. ہم چھٹیوں میں اسکول کے بچوں کو اکٹھا کر کے مہینہ 2 مہینہ فری پڑھاتے تھے. ہمارے اس انیشیٹو نے اس جیسے نہ جانے کتنے طالب علموں کی زندگی بدل دی ہوگی. میں نے یہ سوچ کر پہلے فخر کیا اور پھر شرمندہ ہو گیا اور اپنے آپ سے سوال کیا میں نے اتنا بڑا انیشیٹو آگے چل کر بند کیوں کر دیا تھا. میں کتنا بے وقوف ہوں. میں نے اس کا ہاتھ پکڑا، جھک کر اسے بوسہ دیا اور گیلی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھ کر کہا تم میرے محسن ہو. تم نے ایک بار پھر مجھے ایک ایسی نیکی کے ساتھ جوڑ دیا جسے میں روزگار کی دوڑ میں بھول گیا تھا. تم بہت عظیم ہو. جاوید صاحب کا ایک اور آرٹیکل بھی بہت کمال ہے. مجھے لگتا ہے وہ میں نے نا مجھے لگتا ہے میں نے اس کو کہیں پہ بک مارک کیا ہے شاید. لیٹ می چیک. تو آپ کو میں وہ بھی دکھا دیتی ہوں. جھانوی کے بارے میں ہے وہ. ونڈر گرل آف انڈیا کے نام سے وہ لڑکی مشہور ہے. آپ یوٹیوب کریں گے تو آئی تھنک سو وہ آپ کے پاس آ جائے گی. یہ بک مارکس ہیں نا یہاں پہ. ہم ہو نہ ہو فری کوچنگ سینٹر، مرحوم نذیر ناجی، یہ بھی کالم آپ کے پڑھنے والا ہے. نذیر ناجی جو ہے یہ ایجوکیٹڈ نہیں تھا بالکل بھی، لیکن پوری ڈکشنری یاد کر گیا تھا. یہ پچھتانے والوں میں سے یہ بھی اس کا بہت زبردست. یہ انگلش سے ریلیٹڈ ہی ہیں یہ کالم. یہ میں آپ کو ظاہر اب ہم ساتھ ساتھ ہیں تو میں انشاءاللہ آپ کو یہ سناؤں گی، لیکن مرشد یوٹیوب کو بھی میں نے کلک کیا ہے. یہ کالم کھلتا ہے، میں آپ کو انشاءاللہ دکھاتی ہوں کیا ہوا ہے. یہ دیکھیں مرشد یوٹیوب، یہ جنوری 2021 کا کالم ہے. آپ یقین کیجئے کمال ہے. ونڈر گرل کے نام سے ہے وہ. آپ دیکھیے گا. دیکھیں وہ لکھتا ہے جاوید چودھری کہ وہ پانی پت کے گاؤں شہرامہ پور میں پیدا ہوئی. والد غریب کسان تھا. خاندان ہریانہ کے لہجے میں گفتگو کرتا تھا. ہریانوی دیکھیں آپ نے، یہ ایک اکھڑ اور بدتمیز لہجہ، اور کہا جاتا ہے ہریانہ کا کو بندہ خواہ بھگوان کے اسکول میں پڑھ لے تو وہ اپنے لہجے سے فوراً پہچانا جائے گا. جھانوی پرور لکھا ہو یہاں، اس کا نام ہے جھانوی پنوار کی پرورش اس لہجے اور اس ماحول میں ہوئی. یہ پکی ہریانوی تھی. رنگ بھی کالا تھا، قد بھی چھوٹا تھا، قدرت نے اسے نقش بھی واجبی دیے تھے. چنانچہ یہ ہر لحاظ سے خوشحالی، تہذیب، تعلیم اور جسمانی خوبصورتی سے محروم تھی. لیکن پھر اس کی زندگی میں ایک چھوٹا سا تانا آیا. ایک تو یہ چیزیں بڑی تنگ کرتی ہیں ایڈس جو ہیں. ایک چھوٹا سا تانا آیا اور اس تانے نے اس کا مقدر بدل دیا. تانے بڑے اہم ہوتے ہیں، اس کو پازیٹیو لینا ہے. تو اور اس تانے نے اس کا مقدر بدل دیا. جھانوی میں نقل اتارنے کی قدرتی صلاحیت تھی. یہ مامی، چاچی، پھپھو، گلی کے پھیرے بازوں اور ریڈیو ٹی وی کے اناؤنسرز کی بہو نقل اتار لیتی تھی، اور یہ کام یہ سارا دن جی بھر کر کرتی تھی. اس نے ایک دن چلتے پھرتے انگریزی نے ٹیلی ویژن پر انگریزی کو شو دیکھا. اسے اینکر کا لہجہ پسند آ گیا. اس نے اس کی نقالی شروع کر دی اور اس کے لہجے میں انگریزی بولنے لگی. اسے لفظ نہیں آتے تھے لیکن یہ پکا سموں بنا کر انگریزی لہجے میں باتیں کرتی رہتی تھی. گھر ہو، محلہ ہو یا اسکول ہو، یہ ہر جگہ اس انگریز کے لہجے میں بات کرتی تھی. یہ تیسرے دن گلی سے گزر رہی تھی. گزرتے گزرتے انگریز بن کر بات کرتی جا رہی تھی. محلے دار اسے دیکھ رہے تھے اور کھی کر کے ہنس رہے تھے، اور اس کے رشتہ دار کو یہ مذاق برا لگا. وہ اس کے پاس گیا اور غصے سے بولا اے چھوری، تو بڑی انگریز بن کر پھر رہی ہے، بس کر، بند کر یہ ناٹک. رشتہ دار کے تانے میں کچھ ایسا تھا جس نے جھانوی
पवार को नई राह दिखा दिया। उसने सोचा मुझे अंग्रेज़ की नकल करने की क्या ज़रूरत है, मैं अंग्रेज़ बन जाती हूँ। ये सीधी घर गए, वालिद का टेप रिकॉर्डर लिया, BBC लगाया, खबरें रिकॉर्ड की और बड़े लहजे में अंग्रेज़ी सीखना शुरू कर दी। कुदरत ने उसे शानदार याददाश्त से नवाज रखा था। ये जो लफ्ज़ सुनती थी वो उसके ज़हन में चपक जाता था। जानवी 3 माह में बरतानवी लहजे में फर अंग्रेज़ी बोलने लगी। स्कूल ने उसे डिबेटिंग क्लब में डाल दिया। ये अंग्रेज़ी के तकरीरी मुकाबलों में शरीक होने लगी और हर बार जीत कर वापस आती। वालिद ने उसका टैलेंट देखकर उसे सपोर्ट करना शुरू कर दिया। जानवी को चंद माह बाद पता चला अंग्रेज़ी ज़बान एक है, लेकिन दुनिया में अंग्रेज़ी के 9 बड़े लहजे हैं। उसने ये सारे लहजे सीखने शुरू कर दिए। वालिद उसको मुख्तलिफ लहजों के कोर्स और कैसेट ला कर देता और ये उन लहजों की प्रैक्टिस करती रहती है। उसने मुकाबले जीत जीत कर रकम जमा की और कंप्यूटर खरीद लिया। कंप्यूटर ने उसकी कैसेट्स और टेप रिकॉर्डर से जान छुड़ा दी। आप ये जानकर हैरान होंगे, ये लड़की 10 साल की उम्र में ब्रिटिश, अमेरिकन, कैनेडियन, स्कॉटिश, नॉर्फॉक, कोकनी, पोश और ऑस्ट्रेलियन लहजे में अंग्रेज़ी बोलना सीख गई। उसका लहजा इस कदर पुख्ता था कि बड़े से बड़े उस्ताद भी चकरा जाते थे। ये हैरान कुन सलाहियत थी, चुनाचे ये बड़ी तेज़ी से पूरे भारत में मशहूर होती चली गई। हुकूमत ने 2015 में उसे मम्बी इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में सरकारी अफसरों से खिताब की दावत दी। उसकी उम्र उससे सिर्फ 12 साल थी और ये इंस्टीट्यूट की हिस्ट्री में अफसरों से खिताब करने वाली पहली बच्ची थी। जानवी ने मुख्तलिफ लहजों में तकरीर करके तमाम ब्यूरोक्रेट्स को हैरान कर दिया। हुकूमत ने उसके बाद उसे इंस्टीट्यूट का मुस्तकिल स्पीकर बना दिया। ये साल में दर्जन मरतबा इंस्टीट्यूट जाती है और नए और पुराने ब्यूरोक्रेट्स को अच्छी अंग्रेज़ी बोलने और समझने की ट्रेनिंग देती है। ये सिर्फ यहाँ तक महदूद न रही, बल्कि उसने अंग्रेज़ी के बाद फ्रेंच, स्पेनिश और जापानी ज़बान भी सीख ली। ये तीनों ज़बानें भी रामानी से बोल लेती है। उसकी उम्र इस वक्त 18 साल है और ये भारत में वाटर गर्ल ऑफ इंडिया कहलाती है। उसे टेलीविज़न शोज़ में बुलाया जाता है। ये अकेडमीज, इंस्टीट्यूट्स और डिबेटिंग प्लेटफॉर्म्स पर तकरीरें करती है और ये बचपन में खुशहाल हो चुकी है। मुझे यूट्यूब पर उसकी चंद तकरीरें सुनने का इत्तेफाक है। उसकी हर तकरीर के करोड़ करोड़ व्यूज़ से। उसने हर तकरीर में ताने मारने वाले लोगों को अपना मोहसिन करार दिया। उसका कहना था ये तमाम लोग मेरे हेल्पर थे। ये लोग अगर मेरी ज़िंदगी में ना आते तो मैं हरियाणा में गुमनाम ज़िंदगी गुजार रही होती। ये वो लोग थे जो मुझे ताने मारते रहे और मैं उनके तानों के कंधों पर चलकर आगे बढ़ती रही। मुझे लोग शुरू में कहते थे तुम बड़ी अंग्रेज़ बन रही हो और मैंने ये ताना सुनकर अंग्रेज़ बनने का फ़ैसला कर लिया। फिर लोगों ने कहना शुरू कर दिया ये क्या बड़ी बात है, अंग्रेज़ों की नकल ही तो उतारती है। मैंने ये ताना सुना तो मैंने अंग्रेज़ी सीख ली और फिर किसी ने कहा ये ब्रिटिश एक्सेंट है, अमरीकी लहजे में अंग्रेज़ी बोले तो फिर देखेंगे, और मैंने 9 के 9 लहजे सीख लिए। फिर किसी ने कहा ये सिर्फ अंग्रेज़ी बोल सकती है, मैंने ये सुनकर फ्रेंच, स्पेनिश और जापानीज़ भी सीख ली। फिर किसी ने कहा लफ्ज़ कुछ नहीं होते, ये तो तोते भी सीख लेते हैं, असल चीज़ विज़डम होती है। ये लड़की वो कहाँ से लाएगी और मैंने विज़डम भी हासिल कर ली। मैं मोटिवेशनल स्पीकर बन गई और 500 लोगों में खड़े होकर तकरीर करने लगी। चुनाचे लोग ताने मारते रहे और मैं आगे से आगे बढ़ती रही, यहाँ तक कि मैं 1.25 अरब आबादी के मुल्क में वंडर गर्ल बन गई। जानवी का कहना था ताने देने वाले लोग, आपका मजाक उड़ाने वाले मनफी रिश्तेदार बुनियादी तौर पर आपके हेल्पर होते हैं। आप अगर इन लोगों को पॉजिटिव लें, आप अगर इनकी बातों को अपने लिए चैलेंज बना लें तो फिर आप ज़िंदगी में बहुत आगे निकल जाते हैं। और मैंने ये किया। मैंने यूट्यूब पर जानवी की बातें सुनी और मैं देर तक अकेला बैठ कर तालियाँ बजाता रहा और अपने आंसू साफ करता रहा। हमारे रिश्तेदारों और दोस्तों के ताने हमारी ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करते हैं, हमने बस उनको मस्बत लेना होता है। मैं पाकिस्तान के 3 ऐसे नौजवानों को जानता हूँ जिन्हें लोगों के तानों ने जानवी की तरह स्टार बना दिया। ये तीनों CSP ऑफिसर हैं। ये तीनों इंतहाई पसमानदा इलाकों से निकल कर सामने आए। पहला अफसर DMG है। ये सिंध के दूर दराज गांव से ताल्लुक़ रखता था, मजहबी घराने में पैदा हुआ, बारिश था और ज़िंदगी में कभी अपने गांव से बाहर नहीं निकला था। BA भी प्राइवेट किया था, लेकिन फिर CSS का इम्तहान दिया और पहली कोशिश ही में DMG में आ गया। मैंने उससे कामयाबी की वजह पूछी तो उसने मुझे छोटा सा टूटा हुआ रेडियो दिखा दिया। उसका कहना था दुनिया में अल्लाह के बाद ये मेरा सबसे बड़ा मौसम है। मैंने तफसील जानना चाहिए। उसने बताया मैं इससे रोज़ BBC की खबरें सुनता था, अनाउंसर के लहजे की नकल करता था और ख़बरों के मवाद को अपने जहन में उतार लेता था। चुनाचे मुझे अंग्रेज़ी भी आ गई और मेरे पास इल्म का अंबार भी लग गया। मैंने इसी से CSS कर लिया। दूसरा नौजवान इस वक्त SP है। ये स्कूल टीचर का बेटा था, गांव में बिजली तक नहीं थी। ये लालटेन की रोशनी पढ़ता था। उसने हिस्ट्री की किताबों से अंग्रेज़ी के 200 शानदार तरीन फ़िक्रे रट लिए और ये CSS कर गया। इस बंदे का नाम है शाकिर अहमद शाहिद। इसके ऊपर पूरा कालम भी है। उसका नाम है पछताने वालों में से। ये कालम भी हम आपको सुनाएंगे। तीसरा नौजवान भी पुलिस सर्विस में, ये यतीम था, मामू की भैंस चराता था। इनसे मैं मिली भी हूँ, शाकिर अहमद शाहिद से ना। लाहौर में ये आए थे, गालिब मार्केट में इनका ऑफिसर SP थे उस वक्त। मामू की भैंसें चराता था। ये भैंसें चराते हुए किताब पढ़ता रहता था। उसके रिश्तेदार उसका मजाक उड़ाते थे, ओए भैंसों पर तवज्जो दिया करो, तुमने पढ़कर कौन सा बाऊ बन जाना। और उसने ये ताना सुनकर बाऊ बनने का फैसला कर लिया। उसने भैंसें चराते चराते CSS की तैयारी के इम्तिहान दिया और पास हो गया। इंटरव्यू के दौरान उसने डंडे की पतलून पहन रखी थी और ये टाई के बगैर बोर्ड के सामने पेश हुआ था। बोर्ड ने टाई ना लगाने पर एतराज़ किया तो उसने जवाब दिया सर मेरे पास टाई नहीं थी, मैंने पतलून भी डंडे की पहन रखी है।
یہ آج کل SSP ہے اور یہ اپنے علم سے لوگوں کو حیران کر دیتا ہے. یہ تینوں لوگوں کے تانوں کی پیداوار ہیں. مجھے لگتا ہے یہ عمر ریاض کی بات ہے. اور یہ پڑھتے تھے تو لوگ ان کا مذاق اڑاتے تھے, کہہ کے لگاتے تھے, لوگ کہہ کے لگاتے رہے, ان کا مذاق اڑاتے رہے, اور یہ چونٹی کی طرح ایک ایک انچ آگے بڑھتے رہے, یہاں تک کہ ہنسنے والے پیچھے رہ گئے اور یہ آسمان پر اڑنے لگے. میں نے کسی جگہ پڑھا تھا, ہم سب اندر سے پیٹرول سے بھرے ہوتے ہیں, ہمیں بس چنگاری چاہیے ہوتی ہے, اور دنیا کی بہترین چنگاری دوسروں کے تانے ہوتے ہیں. یہ ہمیں آگے بڑھنے کی برننگ ڈیزائر پیدا کرتے ہیں. یہ ہمیں یہ بتاتے ہیں, جھانوی تمہارے پاس کامیاب ہونے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں, اور ہم کامیاب ہو جاتے ہیں. جھانوی نے سچ کہا تھا, تانے دینے والے لوگ آپ کے دشمن نہیں ہوتے, یہ آپ کے ہیلپر ہوتے ہیں. آپ نے بس ان لوگوں اور ان کے تانوں کو گائیڈ لائن سمجھنا ہے. آپ پھر دیکھیں, یہ آپ کو زمین سے اٹھا کر آسمان تک پہنچا دیں گے. بل گیٹس نے کہا تھا, آپ غریب پیدا ہوئے ہیں, اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں, لیکن آپ اگر غریب فوت ہو گئے تو پھر صرف اور صرف آپ ذمہ دار ہیں. میں اکثر اس فکرے کو تھوڑا سا بدل دیتا ہوں. میں عرض کرتا ہوں, آپ سوشل میڈیا سے پہلے ناکام اور جاہل تھے تو اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں, لیکن آپ اگر سوشل میڈیا اور 5G کے دور میں بھی جاہل اور ناکام ہیں تو پھر ذمہ دار صرف اور صرف آپ ہیں. جھانوی جیسے بچے اگر ریڈیو سن کر ونڈر گرل بن سکتے ہیں تو ذرا آپ سوچئے, آپ یوٹیوب کے ذریعے کہاں سے کہاں پہنچ سکتے ہیں. آپ نے بس تانے سننے ہیں اور یوٹیوب کو اپنا استاد, اپنا مرشد بنا لینا ہے. میں گارنٹی دیتا ہوں, آپ انشاءاللہ جھانوی پوار سے بھی آگے نکل جائیں گے. جی, یہ تھی آپ کو ان آرٹیکلز کی طرف لانے کی وجہ, اور یہ سارا جو ہے وہ یہ موومنٹ شروع کرنے کی وجہ, کیونکہ انگلش جو ہے نا وہی آپ کے لیے بہت زیادہ ایشو ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ انشاءاللہ تعالی اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں, یوٹیوب کی اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو جو ہے وہ یوٹیوب یہ واٹس ایپ گروپ کو جوائن کرنے کا لنک دے دیا جائے گا. پر منتھ جو ہے فیس کی 1000 روپے ہے. اگر آپ اپنے اوپر انویسٹ نہیں کریں گے اور آپ اس کو ڈیلی روٹین کا حصہ نہیں بنائیں گے تو آپ جہاں پہ موجود ہیں وہیں کھڑے رہیں گے. ہمارے لیے یہ ایک تحریک ہے, آپ کے لیے شاید یہ لگ رہا ہو کہ ہمارا کوئی بزنس انیشیٹو ہے, ناٹ ایٹ آل. دوسرا یہ ہے کہ انگلش کو آپ کیجیے, بے شک ہمیں جوائن نہ کیجیے, لیکن آپ انگریزی پڑھنا شروع کر دیجیے, بالکل اسی طرح جس طرح ہم آپ کو ان کالمز کے ذریعے بتا چکے ہیں. انگریزی پڑھنا بھی شروع کر دیجیے, انگریزی لکھنا بھی شروع کر دیجیے, انگریزی بولنا بھی شروع کر دیجیے, اور انگریزی سننا بھی شروع کر دیجیے, تاکہ ایکسنٹ جو ہے اچھا ہوتا جائے. تو ہمارے لیے یہ ایک موومنٹ ہے, جتنا ہو سکے اس کو شیئر کیجیے اپنے دوستوں کے ساتھ, اور ہمارے اس انیشیٹو کا حصہ بنیے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اللہ حافظ.